نیب نے نشتر ہسپتال میں ادویات خریداری میں خرد برد پر غیر قانونی بھرتیوں کا ریکارڈ قبضے میں لے لیا۔ نیب نے نشتر ہسپتال کے 9 شعبوں کا ریکارڈ قبضے میں لے لیا ہے۔ ادویات خریداری میں کروڑوں روپے کی خرد برد کا انکشاف ہوا تھا۔ نشتر ہسپتال میں سینکڑوں ملازمین کو غیر قانونی طریقے سے بھرتی کرنے کا الزام ہے۔ اس ہسپتال میں ایئر کنڈیشنز کی خریداری میں بھی کرپشن ہوئی۔ انکوائری مزید آگے بڑھانے کے لیے ایم ایس نشتر عبد الرحمان کو بھی نیب نے طلب کر لیا۔